जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा पाकिस्तान के एक्स चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने एक मुबैना तौर पर इंटरव्यू दिया एक वेबसाइट को, उसको बड़ी मशहूरी मिली। अब वो कह रहे हैं कि वो इंटरव्यू था ही नहीं, वो एक बातचीत थी। कुछ मवाद जो इस इंटरव्यू की हेडलाइंस तले लगाया गया, फैलाया गया, उसमें से कुछ मवाद जो है गायब हो गया है, बाकी मवाद मौजूद है। मेरे बारे में भी जिक्र किया उन्होंने, जिसका मैंने मुफस्सल जवाब अपने ट्विटर पर दिया और साथ ही अपने सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म STH से भी दिया, आप उसको देख सकते हैं। लेकिन इस मामले पर कि इंटरव्यू क्या था, जनरल कमर जावेद बाजवा जिन पर रिटायरमेंट के बाद 2 साल की कदगन लगी हुई है, और बार बार बजरिया आर्टिकल्स, बजरिया इनफॉर्मल इंटरव्यूज़, बजरिया डीब्रीफिंग जो वो दे रहे हैं, वो ख़बरों के अंदर क्यों रहना चाहते हैं और बार बार क्यों अपना पाँव जो है अपने मुंह में डालते हैं, फिर उसके ऊपर शर्मिंदगी उठाते हैं। हमारे पास मंसूर अली खान साहब मौजूद हैं, सहाफ़ी, तज़कियाकार और ज़बरदस्त प्रोग्राम करते हैं समा पर। मंसूर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। शाहिद मेतला साहब सहाफ़ी, नया दौर पर इनका इंटरव्यू चला जो अब एक आर्टिकल में कन्वर्ट हो गया, उनको भी खुशामदीद कहते हैं, फ़ोन पर हमारे साथ मौजूद होंगे। मंसूर, स्टार्ट ऑफ विद यू। जब ये इंटरव्यू चला उसके बाद मैं आपका एक ट्वीट भी देखा जिसके अंदर आपने वजाहत से बताया कि जनरल बाजवा कह रहे हैं कि ये इंटरव्यू नहीं था। ये क्या मामला है? जी बहुत शुक्रिया तलत साहब। इसमें तलत साहब 2-4 चीज़ें हैं जो थोड़े से फैक्चुअल एरर्स जो हैं वो आ रहे थे। बेसिकली कल जो इनका मेतला साहब का जो पहले एक इंटरव्यू था जो छपा था नया दौर के ऊपर, वो अब जिस तरह आपने खुद भी बताया कि अब एक आर्टिकल में तब्दील हो चुका है, उसमें कुछ थोड़े से फैक्चुअल एरर्स हैं। बल्कि एज अ मैटर ऑफ फैक्ट अभी जब मैं अभी ऑन एयर आ रहा था तो यहाँ पे सबसे पहले उन्होंने ये कहा कि जी मैं इनके एक रिश्तेदार के घर गया था और वहाँ पे मेरी बाजवा साहब से मुलाकात हुई थी। नईम घुमन उन्होंने नाम बताया था। तो नईम घुमन साहब भी ये कहते हैं कि जी शायद मेतला साहब तो कभी मेरे घर आए नहीं हैं और उनको तो मेरे घर का एड्रेस भी नहीं पता। उसके बाद मेरी बाजवा साहब के साथ इस सिलसिले में जब बात हुई तो उन्होंने कहा कि जी मेतला साहब आज से तकरीबन 2 महीने पहले आए थे, मेरे पास घर पे आए थे और घर पे ये मुलाकात हुई थी और वहाँ पे चंद घंटे की मुलाकात थी। इट वाज नेवर अ फॉर्मल इंटरव्यू, ना इसकी कोई परमिशन ली गई और ना इसकी कोई रिकॉर्डिंग हुई। हाँ, मुलाकात ज़रूर हुई थी। अब उस मुलाकात की नरेशन जो है वो मेतला साहब ने, अब वो नरेशन में तब्दील हो गया है। अब उसमें से नरेशन जो है वो कितनी कोटेड है, कितनी फैक्चुअल है या नहीं है, ऑब्वियसली आई लीव दैट टू मेतला साहब, वो ये फैसला कर सकते हैं, मैं तो उसके ऊपर कमेंट नहीं कर सकता। तो बाजवा साहब क्या फॉर्मली बातचीत नहीं कर रहे सहाफ़ियों के साथ, इनफॉर्मली बातचीत कर रहे हैं? मतलब उनकी जो कॉन्वर्सेशंस हैं जावेद चौधरी के कॉलम्स के अंदर भी छपा, ज़ाहिर है आप भी बतौर सहाफ़ी उनके साथ राब्ते में हैं, तो वो फॉर्मली बात नहीं कर रहे, इनफॉर्मली बात कर रहे हैं नहीं? आपका सेंस क्या है? फॉर्मली इन अ सेंस कि मतलब समथिंग विच यू कैन पुट ऑन रिकॉर्ड, तो वो तो वाकई नहीं है, क्योंकि वो ये कहते हैं कि उनके ऊपर 2 साल का बार है जिसकी वजह से वो इस किस्म का कोई इंटरव्यू जो है वो नहीं दे सकते। इनफॉर्मली ऑब्वियसली बहुत सी बातें होती हैं, मुझसे भी कई दफ़ा बातें हुई हैं, कोई एक दफ़ा नहीं बहुत दफ़ा बातें हुई हैं और ये सिलसिला कोई मेरे ख्याल में कम से कम और कुछ नहीं तो पिछले 4-5 महीने से जारी है। ऑन एंड ऑफ मेरी उनसे बात होती रहती है, मुलाकात भी हुई है, लेकिन उसके अंदर बहुत सी चीज़ें डिस्कस होती हैं, लेकिन बिकॉज आई कैन नॉट कोट हिम तो जाहिर बात है मैं उनको डिस्कस नहीं करता। उसमें हमारी मीडिया इंडस्ट्री के हवाले से हो गया, पॉलिटिक्स के हवाले से हो गया, बट आई हैव नेवर कोटेड हिम। ठीक, शायद मेतला साहब हमारे पास हैं। थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग अस। अभी जब आपको एयर प्लग लग रहा था तो मंसूर बता रहे थे कि बाजवा साहब कह रहे हैं कि ये इंटरव्यू नहीं था, 2 महीने पहले आपकी उनसे मुलाकात हुई थी और ये चिट चैट थी, तो व्हाट इज़ योर टेक? चले एटलीस्ट उन्होंने ये एडमिशन तो कर लिया कि मेरी उनके साथ मुलाकात हुई है, वो उसको डिनाई नहीं कर रहे। हाँ, उसको डिनाई नहीं कर रहे। और दूसरा तलत साहब, मैं भी लाइक मेरी तो नीश यही है और शुरू से आपने अगर देखा हो तो आपने भी डॉन लीग से इंक्वायरी रिपोर्ट पर मुझे आज भी याद है कि आपने भी क्रिटिसाइज़ किया था कि लीक्स पे एक और लीक्स आ गया, तो वो भी मेरे करियर का एक बड़ा स्कूप था जो मैंने किया। उस पर आपने देखा कि मुझे लीगल नोटिस तक आ गए हुए थे और राउत तहसीन साहब जो कि मेरे बड़े अच्छे दोस्त थे और हैं, उन्होंने मुझे कहा कि आपने मेरा करियर ख़त्म कर दिया, मैं तुम्हें लाइक उन्होंने कत्ल की धमकी दे दी मुझे 10 लोगों के सामने। और राउत तहसीन ने मुझे लीगल नोटिस भेज दिया। परवेज रशीद साहब मेरे दोस्त हैं, उन्होंने मुझे बाजवा साहब ने नहीं भेजा और अप्रैल में फारग हो गए। नहीं, बाजवा साहब भेज सकते हैं तो भेज लें, बाजवा साहब भेज सकते हैं। अच्छा, मैं ज़ाती तौर पर वैसे आपको बता दूं मंसूर, आपके लिए भी और आपके लिए भी, नाज़रीन के लिए भी, मुझे अपने प्रोफेशन के जो रमूज़ हैं
کافی اس سے واقف ہوں. میرا بھی تھیسس یہ ہے کہ جب آپ کے ساتھ کوئی بندہ بات کرتا ہے نا تو وہ ویسے ہی بات نہیں کر رہا ہوتا, وہ چاہتا ہوتا ہے کہ اس کی بات سامنے ہے. آپ کی اجازت سے میں آگے بڑھتا ہوں. دیکھیں یہ جو لائک میری منصور صاحب کے ساتھ بھی یہی بات ہو رہی تھی کہ جب آپ کوئی چیز کنڈکٹ کر رہے ہوتے ہیں, آن پیپر لے کر آتے ہیں, تو اس کی حیت سے پتہ چل جاتا ہے, اس کے رموز سے پتہ چل جاتا ہے, اس کی طرز سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کس لیول کا انٹریکشن ہوا ہے, کس طرح کا انٹریکشن ہوا ہے. میں کوئی بچہ تو نہیں ہوں, میں بہت ساری چیزیں ابھی نہیں منظر عام پہ لا رہا, آن ریکارڈ نہیں لے کر. 2 مہینے پہلے ہوا تھا کیا؟ ہاں 2 مہینے 2 فیبرری کو ہوا تھا, اور اس کی بھی ریزن سی کچھ کمپلیکیشنز ہو گئی, چونکہ میں انٹرنیشنل میڈیا آؤٹ لیٹ کے ساتھ کرنا چاہ رہا تھا, لیکن اس کی پھر اس کی میں آپ کو بتا دیتا ہوں, چونکہ اس کا ایک دم سے آفتاب اقبال صاحب والا ہو گیا سلسلہ, تو باجوہ صاحب پہ خاصا پریشر آ گیا. وہ کیا سلسلہ تھا؟ وہ جو آفتاب اقبال صاحب نے ایک ویڈیو لاک کر دیا تھا کہ جی ویڈیوز ہیں, اور اس طرح سے اس کی وجہ سے عمران خان صاحب انہی دنوں میں انٹرنیشنل میڈیا آؤٹ لیٹ نے کہا کہ ہمیں کچھ ایسے پوائنٹس ہیں جن پہ ہمیں ان کو ویٹ کروانا پڑے گا. وہ ان کے بڑا اسٹرانگ ان کے فلٹر ہوتے ہیں. لیکن کانٹینٹ پہ آ جائیں, تو کانٹینٹ کے اوپر تو ابھی آپ بھی تو ایڈیٹر ہیں, آپ بھی تو ڈی این رہے ہیں, ایگزیکٹو ڈی این رہے ہیں, آپ کو کانٹینٹ دیکھ کے پتہ نہیں چل رہا. I loved it. سوری منصور, I know میں تھوڑا سا ذرا باؤنڈریز کو ٹچ کر رہا ہوں, لیکن I loved it. میرا تو یہ ہے کہ انفارمیشن لینا, ڈاکومنٹ کرنا, یہ ہمارا دھندا ہی یہی ہے. آف کورس, اور کتنے پروفیشنل انداز سے ہوا ہوا ہے, ایک فکرے میں آپ کو خبریت مل رہی ہے. ابھی وہ اب آرٹیکل میں کنورٹ ہو گیا نیا دور کے اوپر. اس کی کیا ریزن ہے؟ کچھ چیزیں نکل گئی ہیں. از دیٹ کریکٹ منصور یا نہیں؟ لیٹس ہیئر منصور آن دس. The writer is sitting right with you. I think آپ ان سے پوچھیں گے. نہیں آپ نے تو پڑھا نا, مجھے بتائیں تو اس میں سے کچھ چیزیں چینج ہوئی ہیں مطلب؟ نہیں اس میں سے دیکھیں, نہیں میری بات سنیے, میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں. دیکھیں میں اس چیز پہ بلیو کرتا ہوں, جو یہ لیٹ ہوا نا طلعت صاحب, وہ بھی اسی وجہ سے ہوا. میں چاہ رہا تھا, میں اس آئیڈیالوجی کا قائل ہوں, اس قبیل کا آدمی ہوں جو یہ چاہتا ہے کہ جو بھی انفارمیشن ہے اس کو پبلک ڈومین میں ہونا چاہیے. جو بھی جس بھی لیول کی سینسیٹیو انفارمیشن ہے نہیں ہے, ڈیفینیٹلی عوام میسز آر بیٹر جج. تو میرا یہی تھا, اسی وجہ سے میری ایک تو جو میڈیا آؤٹ لیٹس ہیں پاکستان کے بڑے, ان کے ساتھ بھی, ان کے چیف ایڈیٹرز مالکان کے ساتھ یہی بحث ہوتی رہی کہ آپ میری چیز کوئی ایڈٹ نہیں کریں گے, اور جو بھی اس کے لیگل کانسیکوینسز ہوں گے آئی ول بی ریسپانسبل فار دیٹ. تو وہ پھر انہوں نے, نیا دور والوں نے مجھے یہ کنڈیشن کیا کہ طلعت صاحب کے حوالے سے اور حامد میر صاحب ہمارے دوست ہیں, ان کے حوالے سے. میں نے کہا یار وہ میرے بھی دوست ہیں, اور میں چونکہ آتے ہی ذرا نیا دور والوں سے میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ پلیز میرے والا معاملہ یا ریسٹور کر دے. ہاں آپ کا اور حامد میر صاحب کا. تو میں, آپ دیکھیں آپ بھی استاد ہیں, مطلب ہمیں ہمیشہ آپ سے سیکھنے کو ملتا ہے, اور حامد میر صاحب بھی, ان کو میں نے ہمیشہ سپورٹ بھی کیا ہے, ان سے ہمیشہ سیکھنے کو بھی ملتا ہے. آپ دونوں استاد ہیں, لیکن میں نے بطور جرنلسٹ اپنی ڈیوٹی پوری کی ہے. لیٹ می گو ٹو منصور with a solid question on content. منصور, اب اس بحث کو ہم ذرا چھوڑ دیں اگر کہ کیا کس زاویے سے آپ نے جرنلزم کرنا ہے, ذرا کانٹینٹ پہ آ جائیں. جو معاملات سامنے آئے ہیں, جنرل باجوہ بنیادی طور پر تمام مدعا جو ہے وہ جنرل فیض کے اوپر ڈالتے ہیں, اور یہ اپنے سب آرڈینیٹس پہ ڈالتے ہیں, اور اپنے آپ کو مکمل طور پر صاف ستھرا کمانڈر جو بالکل فوکسڈ اپنی ڈیوٹیز پر, اس کے اوپر رکھتے ہیں. کہ کیا واقعتاً اس سے ان کا امیج جو ہے وہ ایسا ہی بنتا ہے؟ یور ٹیک آن اٹ. میرے خیال میں طلعت صاحب دس ہیز مور ٹو ڈو ود ون سائڈ آف دا اسٹوری. یہ ظاہری بات ہے پاکستان کے اندر کون سا شخص ہوگا جو کہے گا کہ ہاں جی میں اس کا قصوروار ہوں اور یہ سب کچھ میں نے کیا. نو بڈی ول ڈو دیٹ. آج اگر جنرل فیض اگر جرنلسٹ سے ملنا شروع کر دیں تو آبویسلی وہ جو ورژن دیں گے شاید اس میں سب کچھ وہ جنرل باجوہ پہ ڈال دیں, یا وہ کسی اور تھرڈ اینٹی کے اوپر ڈال دیں. تو یہ میں نے بھی اس کے اوپر جب میں نے ویلاگس کیے تھے آج سے 3-4 مہینے پہلے, 4-5 ویلاگس کیے تھے, تو اس کے اندر بار بار میں نے یہ ریپیٹ کیا تھا دیٹ دس از ہز ورژن. یہ آرڈر آف جو بھی ایونٹس ہوئے ہیں, یہ جنرل باجوہ کا اس کے اوپر ماننا یہ ہے, یہ ان کا ٹیک ہے. اٹس ناٹ نیسسریلی, اینڈ وی ہیو ٹو ایکسیپٹ دس. میتلا صاحب بھی بیٹھے ہیں, اگر ان کی ملاقات ہوئی ہے تو ہی ول آلسو ایگری ود دس کہ ون ہیز ٹو ایگری کہ یہ ان کا ٹیک ہے.
یہ ضروری نہیں ہے کہ ایسا ہی ہوا ہوگا. ہر سٹوری جب ایک جنگ ہوتی ہے تو جنگ میں ایک ہسٹری جو ہے وہ ایک ملک لکھتا ہے, ایک ہسٹری دوسرا ملک بھی لکھتا ہے کہ کیا ہوا تھا. تو یہاں پہ جو بھی ایونٹس ہیں, عمران خان صاحب کا اپنا ٹیک ہے. عمران خان فار ایگزامپل, میں ایک چھوٹی سی ایگزامپل لیتا ہوں. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ جنرل باجوہ نے روس کے حوالے سے جا کے ایک تقریر کر دی اور یہ بڑا غلط کیا, انہوں نے کس نے اس کو اجازت دی تھی. اس کے اوپر چلے, میں یہ میتلا صاحب نے تو نہیں لکھا, میں آپ کو بتاتا ہوں, اس پہ جنرل باجوہ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میں جب گیا تھا اور میں نے جا کے وہ تقریر کی تھی تو عمران خان صاحب کی نالج میں ڈال کے کی تھی. میں نے بتایا تھا کہ میں جا رہا ہوں تقریر کرنے کے لیے, اور ان کی پوری اجازت لے کے نالج کے اندر اگلے کالمز میں آئے گا, مجھے پتہ ہی نہیں تھا.